بسم الله الرحمن الرحیم. آج کے اس سبق میں اور آج کے اس لیسن میں، اس کلاس میں، انشاءاللہ ہم تختی نمبر 24 یعنی لیسن نمبر 24 پڑھیں گے، جس میں ادغام یرملون کا قاعدہ ہے. جیسا کہ ہم ہر قاعدے میں اور ہر لیسن میں ایک قاعدہ یاد کرتے ہوئے آئے ہیں، اسی طرح اس تختی میں بھی، اس لیسن میں بھی ایک قاعدہ یاد کرنا ہے. چلیے ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں وہ قاعدہ کیا ہے، اور یہ قاعدہ یاد کرنا بہت ضروری ہے اگر آپ اچھی طرح تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہ رہے ہیں، تو یہ قاعدہ یاد کرنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. دیکھیے قاعدہ ہے، حروف ادغام 6 ہیں، یا، را، میم، لام، واو، نون. حروف ادغام 6 ہیں، یا، را، میم، لام، واو، نون، جن کا مجموعہ یرملون ہے. تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو لام اور را کی صورت میں بغیر غننے کے ملا کر پڑھیں گے. اس کو ادغام بلا غننہ اور ادغام تام بھی کہا جاتا ہے. حروف ادغام میں سے، یعنی یا، را، میم، لام، واو، نون میں سے کوئی بھی لیٹر تنوین یا نون ساکن کے بعد آ جائے تو لام اور را کی صورت میں بغیر غننے کے ملا کر پڑھیں گے. کوئی غنہ نہیں ہوگا، بغیر غننے کے اس کو ہم ملا کر پڑھیں گے. جیسے را اور لام کی مثالیں شروع کے لینوں میں ہیں، ہم پہلے وہ پڑھ لیں گے، اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے. محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. اس میں دیکھیے آپ، یہاں پہ تنوین ہے، تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے را آ گیا، تو نہ یہاں پر غنہ ہوگا نہ اخفا، بلکہ اس دال کو را سے ملا کر بغیر غننے کے پڑھیں گے. محمد الرسول اللہ، میم پیشمو، ہا، میم زبر، ہم، محم، میم زبر، ما، محمد، دال، را، دو، پیش، در، محمد، را، زبر، را، محمد، را، سین، واو، پیش، سو، محمد الرسول، لام، لام، پیش، لل، محمد الرسول، لام، کھڑا، زبر، لا، محمد الرسول اللہ، ہا، زیر، ہی، محمد الرسول اللہ. آگے آیت ہا پہ جزم، محمد الرسول اللہ. مر ربی کا، میم، را، زیر، مر، میم، را، زیر، مر، را، زبر، را، با، زبر، رب، مر رب، با، زیر، بی، مر ربی، کاف، زبر، کا، مر ربی کا. غفور الرحیم، غفور الرحیم، غین، زبر، غ، فا، واو، پیش، فو، غفو، را، را، دو، زبر، رر، غفور، را، زبر، را، غفور، را، حا، یا، زیر، حی، غفور الرحی،
میم دو زبر من غفور الرحیمن. آگے آیت دو جزم پر وقف، آگے آیت دو زبر پر وقف غفور الرحیم. عیشت الراضیت، عیشت الراضیت. عین یا زیر عی، شین زبر ش، عیش تا را دو زیر تر، عیشت را الف زبر را، عیشت را ضاد زیر ضی، عیشت الراضی یا زبر یا، عیشت الراضی تا دو زیر تین، عیشت الراضیت. آگے آیت ہا پہ جزم، عیشت الراضی. اس کے بعد یہاں پہ ادغام لام کی مشق ہے، جیسا آپ قاعدے میں پڑھے تھے بھی. مل لدنہ، مل لدنہ، میم لام زیر مل، لام زبر لا، مل لا دال نون پیش دن، مل لدن ہا پیش ہو، مل لدنہ کل اللہ، کل اللہ کاف لام پیش کل، لام لام دو پیش لل، کل لام زبر لا، کل اللہ ہا الٹا پیش ہو، کل اللہ. یکل لہ، یکل لہ یا زبر یا، کاف لام پیش کل، یکل لام زبر لا، یکل لا ہا الٹا پیش ہو، یکل لہ. رزق لکم، رزق لکم را زا زیر رز، قاف لام دو زبر قل، رزق لام زبر لا، رزق لا کاف میم پیش کم، رزق لکم. افل لکم، افل لکم حمزہ فا پیش اف، فا لام دو زیر فل، افل لام زبر لا، افل لا کاف میم پیش کم، افل لکم. میم لام زے مل لبنن، مل لبنن میم لام زیر مل، لام زبر لا، مل لا با زبر با، مل لبا نون دو زیر نن، مل لبنن. ادغام را اور ادغام لا کے بعد، اس کے بعد یہ بھی قاعدہ ہے، یہ بھی قاعدہ ہم کو یاد کرنا ہے. تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے یا واو میم نون یؤمن دوسرے کلمے میں آئے تو غنے کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے یا واو میم نون، یرملون جیسے ہم اوپر پڑھے تھے، لیکن اس میں را اور لام نکال دینا ہے، چونکہ را اور لام میں اس کی مشق ابھی ہم کر چکے تھے، اس میں غنہ نہیں ہوگا، بغیر غنے کے ملا کر پڑھیں گے. لیکن یہاں پر یا واو میم نون میں سے کوئی دوسرے کلمے میں آئے تو غنے کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، یہاں پہ غنہ ہوگا. جیسے یہاں پہ ادغام یا کی مشق ہے، مثالیں ہیں. خ
خيرا يراه خايا زبر خي را يا دو زبر ري خيرا يا زبر يا خيرا يا را زبر را خيرا يرى ها الٹا پیش ہو خيرا يراه لقوم يوقنون لقوم يوقنون. یہاں پہ بھی دیکھیں تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے یا آ رہا اور اس کو بھی ملا کر غنے کے اس کو ملا کر غنے کے ساتھ پڑھیں گے جیسا کہ آپ ابھی لاسٹ ون قاعدے میں پڑھے تھے. لقوم یوقنون لام زیر لی قاف واو زبر قو لقو میم یا دو زیر می لقومی یا واو پیش یو لقومی یو قاف زیر قی لقومی یو قی نون واو پیش نو لقومی یو قی نو نون زبر نا لقومی یوقنون. آگے آیت نون پر جزم لقومی یوقنون. می یومن میم یا زیر می یا واو زبر یو می یو میم دو زیر من می یومن. میم یا زبر من یا زبر یا من یا قاف واو پیش قو من یقو لام پیش لو من یقول واو پہ وجوہ یومئذ وجوہ یومئذ واو پیش و جیم واو پیش جو وجو ہا یا دو پیش ہوئیں وجوہ یا واو زبر یو وجوہ یو میم زبر ما وجوہ یوم حمزہ زیر ای وجوہ یوم ای زال دو زیر زن وجوہ یوم ای زن این یشاء حمزہ یا زبر این یا زبر یا ایا شین الف زبر شا اوپر مد ایا شا حمزہ زبر ا ایا شا ا. اس کے بعد ادغام واو کے مثالیں ہیں مشق ہے الہ واحدا حمزہ زیر ای لام کھڑا زبر لا الہ ہا واو دو زبر ہوں الہ ہوں واو الف زبر وا الہ ہوں وا ہا زیر ہی الہ ہوں واحی دال دو زبر دن الہ ہوں واحدن. آگے آیت دو زبر پر وقف الہ واحدا رحیم ودود را زبر را حا یا زیر حی رحی
मीम वाव दो पेश मू रहीमू वाव जबर व रहीमू व दाल वाव पेश दू रहीमू व दू दाल दो पेश दुन रहीमू व दू दुन इं वहबत हमजा वाउ जेर इं वाउ जबर व इं व हा जबर ह इं व ह बा ता जबर बत इं वहबत मिं वराइहिम मिं वराइहिम मीम वाउ जेर मिं वाउ जबर व मिं व रा अलिफ जबर रा ऊपर मद मिं वरा हमजा जेर इ मिं वराइ हा मीम जेर हिम मिं वराइहिम जन्नातियूं वहुयून जन्नातियूं वहुयूनिन जन्नातियूं वहुयूनिन जीम नून जबर जन नून खड़ा जबर ना जन्ना ता वाव दो जेर तियूं जन्नातियूं वाव जबर व जन्नातियूं व عين پیش عو یا وو پیش یو عیو نون دو زیر نن عیونن جنات و عیونن من وعید میم وو زبر من وو پیش و من و عين زرعي موضعي دال زبردة موضعيدة उसके बाद ادغام ميم کی مشقیں ہیں examples ہیں फर्स्ट है रसूलुम मिनल्लाहि रसूलुम मिनल्लाहि रा ज़बर र सीन वाव पेश सू रसू लाम मीम दो पेश लुम रसूलुम मीम ज़ेर मि रसूलुम मि नून लाम ज़बर नल मिनल लाम खड़ा ज़बर ला मिनल्लाह حاضر ہی رسول من اللہ صراطا مستقیما صراطا مستقیما صاد زیر صی را الف زبر را صرا طا میم دو زبر طم صراطا میم سین پیش مس صراطم مس تا زبرتا صراطم مست قاف یا زرقی صراطم مستقی میم دو زبر من صراطم مستقی من اگر یہاں پہ وقف کرنا ہے صراطم مستقیما بھی پڑھ سکتے ہیں اس وقت ہجے ہوں گے میم دو زبر من آگے آیت دو زبر پر وقف صراطم مستقیما رحیق مختوم رحیق مختوم را زبر را حا یا زیر حی رحی قاف میم دو زیر قم رحی قم
ميم زبر ما رحيق سوري ميم خا زبر مخ رحيق مخ تا واو بيش تو رحيق مخ تو ميم دو زير من رحيق مخ تو من من مثله من مثله ميم ميم زير ميم ميم سا زير مس ميم مس لام زير لي ميم مثلي ها خدي زير هي ميم مثله اس کے بعد ادغام نون کی مشق ہے یہاں پر اس کی پریکٹس ہے من نبی من نبی میم نون زیر من نون زبر نا من با یا زیر بی من نبی یا دو زیر ین من نبی ین نوراً نوراً نهدي نوراً نهدي نون واو پیش نو را نون دو زبر رن نوراً نون ها زبر نه نوراً نه دال یا زیر دی نوراً نهدي عاملة ناصبة عاملة ناصبة عين ألف زبر ع ميم زير مي عامي لام زبر لا عاملة تا نون دو بيشتن عاملة نون ألف زبر نا عاملة نا صوت زير صي عاملة ناصي با زبر با عاملة ناصبة تا دو پیشتن عاملة ناصبة لمن نريد لمن نريد لام زير لي ميم نون زبر من لمن نون پیش نو لمن نو را یا زیر ری لمن نوری دال پیش دو لمن نوری دو فمن نکسا فمن نکسا فا زبر فا ميم نون زبر من فمن نون زبرنا فمن كاف زبر كا فمن نكا سا زبر سا فمن نكا سا يومئذ ناظرة يومئذ ناظرة یا واو زبر یو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یوم ای زال نون دو زیر زن یوم ای زن نون الف زبر نا یوم ای زن نا زواد زیر زی یوم ای زن نا زی را زبر را یوم ای زن نا زی را تا دو پیشتن یہاں پہ لکھا ہوا نہیں ہے لیکن دو پیش ہے تا دو پیشتن یوم اذن ناظرتن